इस वीडियो में मैं रिस्पॉन्ड बैक करूंगा कमेंट्स पर जो कि मेरी वीडियोस पर आते हैं। वैसे तो इन राइटिंग मैं अपने कमेंट्स पे बड़ा फ्रिक्वेंटली रिस्पॉन्ड करता हूं, लेकिन मैंने सोचा कि वो कमेंट्स जो कि इंटरेस्टिंग भी हैं और जनरल रेलिवेंस के हैं, क्यों ना उन पे वीडियो की शक्ल में रिस्पॉन्ड बैक किया जाए। तो जी, एक कमेंट में किसी ने पूछा था कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं। तो जी, मेरा ताल्लुक झेलम से है और मेरी ये एक ख्वाहिश है कि मैं जो हमारी लोकेलिटीज़ हैं, चाहे वो झेलम में या फिर पाकिस्तान के दूसरे शहरों में, दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स में, उनके हवाले से भी कुछ वीडियोस बनाऊं, वहाँ के लाइफस्टाइल्स के ऊपर, वहाँ की डिफरेंट स्टोरीज़ के ऊपर। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि हमेशा मुझे बड़ी अट्रैक्ट की है कि हमारी जो लोकल क्यूजीन्स हैं उसके हवाले से भी मैं वीडियोस बनाऊं। लेकिन अभी के लिए मैं थोड़ा महदूद हुआ हूँ सिर्फ लम्स की चार दीवारी की हद तक, लेकिन आने वाले वक्त में आप देखेंगे इंशाल्लाह कि पाकिस्तान के जो बाकी शहर हैं, बाकी अज़ला हैं, वहाँ पे इंशाल्लाह वीडियोस बनाएंगे। और झेलम के हवाले से भी बिलखुसूस मैं कंटेंट बनाया करूँगा, क्योंकि झेलम तो वैसे भी मेरे दिल के बड़ा नज़दीक है। फिर जी, मैंने एक ये वीडियो बनाई थी जिसका टाइटल था द थिंग आई डोंट लाइक अबाउट लम्स, और उसमें मैंने बताया था कि लम्स की जो स्टूडेंट बॉडी है उसमें स्टीरियोटाइपिंग और जजमेंटल टेंडेंसीज हैं। तो इस हवाले से उसी वीडियो पर एक कमेंट आया था और इन्होंने इस कमेंट में बोला जी कि वो मुझसे एग्री करती हैं इस हवाले से, और उन्होंने कहा कि ऑल्दो कि वो लम्स नहीं पढ़ा उन्होंने, लेकिन उनके बड़े फ्रीक्वेंट ट्रिप्स हुए हैं लम्स यानी वो आती जाती नहीं हैं, और उन्होंने भी ये चीज़ ऑब्जर्व की कि वहाँ के लोगों के रवैये के हवाले से। और ये कुछ कदम थोड़ा आगे जाकर इन्होंने एक बात इसमें कमेंट में की कि जी, इन्होंने अपने छोटे भाई को मना कर दिया कि जी लम्स में एडमिशन ना लें फॉर दीज रीजंस, कि वहाँ के जो लोग हैं उनके थोड़े स्टीरियोटाइपिकल बिहेवियर है और उनकी जजमेंटल टेंडेंसीज हैं। तो जी, एक बात जो मैं आपको अपने तजर्बे से बताना चाहता हूँ वो ये है कि आप किसी भी जगह है ना, जिन लोगों ने आपको तस्लीम करना है और जिन लोगों ने आपके साथ जुड़ना है, वो लोग आप अगर बहुत ज़्यादा कोशिश नहीं भी करेंगे ना तो वो फिर भी आपके साथ जुड़ जाएंगे, वो फिर भी आपको तस्लीम कर लेंगे। लेकिन वो लोग जिन्होंने आपको तस्लीम नहीं करना, आप उनके लिए जो मर्जी कर लें, आप उनको चाहे उड़ के दिखा दें, वो फिर भी आपको तस्लीम नहीं करेंगे। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि इस चीज़ का बहुत ज़्यादा अपनी तबीयत पे असर नहीं लेना चाहिए कि एक जगह पे लोगों के रवैये कैसे हैं, क्योंकि ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि किसी जगह पे लोग कैसे हैं, बल्कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि आप खुद कैसे हैं। और मेरा ये मानना है कि अगर आपके ख्वाब बड़े हैं और उसके साथ साथ अगर आप यहाँ से मतलब दिल से एक शानदार इंसान है, तो आप अपना इम्पैक्ट क्रिएट कर ही लेते हैं। तो मैं इस चीज़ पे एम्फेसाइज करूँगा कि आप लम्स में अप्लाई लाजमी करें। उसकी रीज़न ये कि लम्स में पढ़ने से जो अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं ग्रोथ की, वो बड़ी गैर मामूली अपॉर्चुनिटीज़ हैं इन टर्म्स ऑफ एकेडमिक्स भी एंड इन टर्म्स ऑफ प्रोफेशनल लाइफ भी। अच्छा, एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ जो कि मैंने कंटेंट बनाने की वजह से ओवर द टाइम देखी है कि यूट्यूब पे कंटेंट बनाने की वजह से लोगों की तरफ से मुझे बेहद प्यार और मोहब्बत और इज़्ज़त मिली है, और मैं इस चीज़ पे बड़ा शुक्रगुजार हूँ। वो इसलिए क्योंकि ये जो चीज़ है ना कि लोग अगर आपका कंटेंट देख के आपकी इज़्ज़त कर रहे हैं, आपसे मोहब्बत कर रहे हैं, या आपसे वो अपने आप को एसोसिएट कर रहे हैं, ये खुश नसीबी हर कंटेंट क्रिएटर के नसीब में नहीं आती। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि ये अगर खुश नसीबी मेरे नसीब में आ रही है तो मैं इस पे अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ। और इस हवाले से भी कमेंट्स अक्सर आते रहते हैं, जिस तरह ये एक कमेंट आया जी कि आई विश आई कुड मीट यू एट लम्स। उसके बाद जी एक कमेंट था जी कि विल सी यू फॉर श्योर वाइल विजिटिंग माई सन इन लम्स। उसके बाद फिर एक और कमेंट था जी कि आई सी यू एट लम्स एंड आई वांट टू अप्रोच यू एंड टेल यू हाउ मच आई एंजॉय योर वीडियोस। तो ये चीज़ें मेरे लिए इंतहाई ख़ास हैं और मुझे बड़ी खुशी होती है। और यकीन करें, जितनी एक्साइटमेंट और खुशी आपको है ना कि जी आप मेरी वीडियोस की वजह से मेरे से मिलना चाहते हैं, यकीन करें उतनी नहीं बल्कि मैं कहूँगा कि उससे ज़्यादा एक्साइटमेंट मुझे होती है आप लोगों से मिल के। ये मैं हकीकत बता रहा हूँ। और मेरे लिए ये जो चीज़ है कि जो मेरा कनेक्शन बन रहा है आप लोगों के साथ, ये मेरे लिए हमेशा बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड आई थिंक दिस वुड नॉट बी एन ओवर स्टेटमेंट टू क्लेम दैट कि ये जो कनेक्शन है लोगों के साथ ओवर द टाइम ये एक ऐसी शक्ल सूरत अख्तियार कर लेगा, एंड द स्कोप एंड स्केल ऑफ इट वुड बी सच ग्रेट दैट इवन आई कैंट इमेजिन एट दिस पॉइंट। लेकिन वन थिंग इज़ फॉर श्योर कि ये जो ग्रोथ है और ये जो कनेक्शन है ये एक्सपोनेंशियल होगा, ये एक्सपोनेंशियली ग्रो करेगा। और एक और चीज़ भी मैं थोड़ी दिल की अगर आपको बताऊं तो वो ये है कि
مجھے یہ فیل ہوا ہے ہمیشہ کہ میرے اوپر ایک اللہ کا کرم یہ بھی ہے کہ جو چیزیں میں نے زندگی میں کبھی انویژن کی ہیں تو وہ الحمدللہ پوری ہوئی ہیں. ہاں ایسا ضرور ہو سکتا ہے یا ایسا ضرور ہوا ہے کہ جو ٹائم سپین تھا اس چیز کے پورے ہونے میں وہ میری ایکسپیکٹیشن سے ڈفرینٹ نکلا, یا پھر یوں بھی کبھی ہوا کہ میں ایک اپروچ سے وہ کام ہوتا دیکھ رہا تھا لیکن قدرت نے اس کو کسی اور اپروچ سے کر دیا. اور اگر کچھ کیسز میں میرے ویژن پورے نہیں بھی ہوئے تو الٹیمیٹلی مجھے یہ نظر آیا کہ وہ میرے حق میں واقعی بہتر نہیں تھے. اور یوٹیوب کے حوالے سے, کنٹینٹ کریشن کے حوالے سے جو کوئی میں کلیم کرتا ہوں آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ وقت کے ساتھ وہ چیزیں پوری ہوں گی. اور یوٹیوب کے حوالے سے تو چیزیں بڑی جلدی سے پوری ہو رہی ہیں, اور کچھ چیزیں جو میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ کافی ٹائم بعد جا کے شروع ہوں گی وہ بڑی جلدی شروع ہو گئی ہیں. لیکن جن چیزوں کی میں بات کر رہا ہوں ابھی وہ میں اپنی نظر سے تو دیکھ سکتا ہوں لیکن اپنے الفاظ میں شاید آپ کو وہ چیزیں نہ بتا سکوں یا اپنے الفاظ کے ساتھ ان سے انصاف نہ کر سکوں, لیکن اوور دی ٹائم یو پیپل ول سی کہ وہ کیا چیزیں تھیں اور وہ کیا ڈائریکشن تھی جس کی طرف ہم جا رہے تھے. پھر جی ایک اور ویڈیو پہ یہ کمنٹ آیا جی کہ ماشاءاللہ بھائی بہت دیر سے آپ کے ولاگ کا ویٹ کر رہا تھا, امیزنگ بھائی. تو میں اپنے دیکھنے والوں سے اس چیز پہ معذرت بھی کرتا ہوں کہ پچھلے 1 یا 2 مہینے میں میری جو ویڈیوز اپلوڈ کرنے کی فریکوینسی ہے وہ تھوڑی ڈسٹرب ہو گئی تھی. میں اتنا فریکوینٹلی کنٹینٹ اپلوڈ نہیں کر رہا تھا اینڈ دیئر ور سم ریزنس فار دیٹ. میں دوسرے معاملات میں جو یوٹیوب سے ہٹ گئے ہیں میری زندگی میں ان میں تھوڑا زیادہ مصروف تھا. لیکن اب انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو فریکوینسی ہے میری وہ دوبارہ مینٹین کر لی جائے گی. اینڈ بائی مائی فریکوینسی آف کنٹینٹ اپلوڈنگ اور کنٹینٹ پبلشنگ آئی مین دیٹ اسپین آف 7 to 10 days, مطلب 7 سے 10 دن کے اندر میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اگلی ویڈیو اپلوڈ کر دوں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جو اب یہ والی فریکوینسی ہے انشاءاللہ یہ مینٹین رہے گی, اب دوبارہ آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. پھر جی ایک اور یہ کمنٹ تھا جس میں انہوں نے کہا کہ سر پلیز ولاگنگ بھی کیا کریں. ولاگنگ سے میرا خیال ہے کہ ان کی مراد جو ہے وہ لائف سٹائل ولاگنگ سے ہے, اور یہ ان کا بڑا تگڑا مشورہ ہے. وہ اس لیے کہ جو پاکستان کے ابھی جو ٹاپ یوٹیوبرز ہیں وہ بیسیکلی لائف سٹائل ولاگنگ ہی کر رہے ہیں. کچھ لوگ اس میں ڈیلی ولاگز بھی اپلوڈ کرتے ہیں اور کچھ لوگ 2 سے 3 دن میں بھی ولاگز اپلوڈ کر رہے ہیں. اور اس مشورے کو میں تگڑا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دی میٹرکس آف یوٹیوب از پریٹی اسٹریٹ فارورڈ, کہ آپ جتنا زیادہ کنٹینٹ ڈالیں گے اتنے زیادہ ویوز آئیں گے اور پھر اتنے زیادہ پیسے آئیں گے. لیکن چیز یہ ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے نا پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا. آلدو کہ پیسے کی ایک بڑی خاص امپورٹنس ہے, میں اسے انکاری نہیں ہوں, لیکن کچھ لوگ کچھ دوسری چیزوں کو بھی ذہن میں رکھ کے کام کر رہے ہوتے ہیں جس میں وہ اس چیز کو بھی دیکھتے ہیں جی کہ میرے کام سے امپیکٹ کیا پیدا ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ان کے ذہن میں یہ بات بھی ہوتی ہے کہ جو کام وہ کر رہے ہیں اس سے لوگوں کا فیڈ بیک کیا آ رہا ہے, کیا لوگوں سے اس کام کی وجہ سے محبت اور عزت مل رہی ہے, یا پھر وہ لوگوں کو انٹرٹین تو کر رہے ہیں لیکن ان رسپانس عزت اور محبت والا معاملہ نہیں ہے. اس کے علاوہ یہ بھی چیز امپورٹنٹ ہوتی ہے ایسے لوگوں کے لیے کہ جو وہ کام کر رہے ہیں کیا اس کام سے ان کو خود بھی خوشی ہو رہی ہے کہ نہیں. تو میرا جو تعلق ہے نا وہ بیسیکلی اس کیٹیگری کے لوگوں سے ہے جو یہ سیکنڈ میں نے کیٹیگری آپ کو بتائی ہے نا آف دی سیٹ کوالٹیز. میں تھوڑا سا اس قسم کا بندہ ہوں, اور مجھے جو ہے پیسہ صرف ڈرائیو نہیں کرتا بلکہ مجھے جو چیز ڈرائیو کرتی ہے نا ایکچوئل وہ یہ چیز کرتی ہے کہ میرے کام سے جو امپیکٹ کریٹ ہو رہا ہے بیسیکلی وہ کس طرح کا ہے. یہ چیز میرے لیے تھوڑی زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ میں جو ٹپیکل فری اسٹائل ولاگنگ ہے اس فارمیٹ کو میں فالو نہیں کر رہا, بلکہ آپ یہ دیکھیں گے کہ میری ویڈیوز میں آئیڈیا جو ہوتا ہے اس کی بڑی امپورٹنس ہوتی ہے کہ میں یہ چیز انشور کرتا ہوں کہ جو آئیڈیا ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہو. جیسے کہ لمبس کے حوالے سے میں نے ویڈیوز بنائی, اس میں جیسے ایک ویڈیو تھی جی کہ 7 ڈفرنٹ ٹائپس آف ٹی ان لمبس, پھر جی 5 ان نون فیکٹس اباؤٹ لمبس, اس کے بعد جی کہ کین اسپینڈ اے ڈے ایٹ لمبس ان 500 روپیز. تو یہ سارے نا بڑے یعنی انٹرسٹنگ اور یونیک آئیڈیاز ہیں, اور جتنا زیادہ آئیڈیا انٹرسٹنگ اور یونیک ہوگا تو اتنی پھر آپ کو نا محنت کرنی پڑے گی اس آئیڈیا کے ساتھ انصاف کرنے کے لیے اور اس آئیڈیا پہ ویڈیو بنانے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ جو سیکنڈ چیز میرے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے جس کا میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا, دی کنیکشن آئی ہیو ود یو پیپل اور دا کنیکشن آئی ایم ڈیولپنگ ود یو پیپل. یہ بھی میرے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے, تو ان چیزوں کو ذہن میں رکھ کے میں ویڈیوز بناتا ہوں. پھر جی ایک اور ویڈیو پہ کمنٹ تھا, بلکہ یہ ویڈیو ریسنٹ میری ویڈیو تھی, ون آف دی ریسنٹ ویڈیوز تھی جس میں نے لمبس کی گریجویٹ اسٹڈیز کے حوالے سے ویڈیو بنائی تھی. تو اس پہ کمنٹ آیا کہ یو آر ڈوئنگ گریٹ سروس ٹو اسپائرنگ اسٹوڈنٹس بائی پرووائڈنگ ریلیونٹ اینڈ اوتھینٹک انفارمیشن. تو جی مجھے خوشی ہوئی یہ جان کے کہ جو اس طرح کی میں ویڈیوز بناتا ہوں اس سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے یا لوگوں کو ریلیونٹ اور اوتھینٹک انفارمیشن مل رہی ہے, کیونکہ یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے میرے لیے خاص طور پہ کہ میری ویڈیو سے لوگوں کو بھی کچھ نہ کچھ فائدہ پہنچے. تو جی یہ تھی آج کی ایپیسوڈ کمنٹس کو رسپونڈ بیک کرنے کی, اور میں اس کو ایپیسوڈ اس وجہ سے کہہ رہا ہوں
کیونکہ یہ سیریز انشاءاللہ میں کنٹینیو رکھوں گا. یعنی ایسا تو نہیں ہے کہ بیک ٹو بیک اس طرح کی ویڈیوز آئیں گی، لیکن فار ایگزامپل 3 4 5 کچھ اور ویڈیوز کرنے کے بعد، جو کہ جس طرح میں روٹین میں کرتا ہوں، اس کے بعد دوبارہ ایپیسوڈ 2 آ سکتا ہے کمنٹس پہ رپلائی بیک کرنے کا. تو آپ ویڈیوز پہ لازمی کمنٹ کریں، انٹرسٹنگ کمنٹس کریں، اور میں پھر ان پہ انشاءاللہ رسپونڈ بیک کروں گا. اور کمنٹس پہ رسپونڈ بیک کرنے کا ایک مقصد میرے ذہن میں یہ بھی ہے کہ وہ جو میں بات کرتا ہوں نا کہ آپ لوگوں کے ساتھ کنیکشن ڈیولپ کرنے کی، اس چیز کو میٹیریلائز کرنے کے لیے بھی ایک یہ کوشش ہے کہ آپ کمنٹس کریں گے اور میں اس پہ جواب دوں گا، پھر بات سے بات نکلے گی، مزید پھر باتیں ہوں گی. تو یہ جو باتیں کرتے رہنا نا ایک دوسرے کے ساتھ، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اسٹرانگ کنیکشنز بنانے کے لیے. تو جی امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ جلد ایک نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ.